अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला सहबिही व मन तबिअहुम बि ihsaनिन इला यौमिद्दीन व बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व इन यमसस्कल्लाहु बिदुर्रिन फला काशिफ़ लहु इल्ला हु व इन यमसस्क बिखैरिन फहुव अला कुल्लि शैइन क़दीर। व इन यमसस्कल्लाहु बिदुर्रिन, और अगर अल्लाह तुझे कोई तकलीफ पहुंचाए, फला काशिफ लहू इल्ला हु, तो उसके सिवा कोई उसे दूर करने वाला नहीं। वही यमसस का भी खैरिन, और अगर वो तुझे कोई भलाई पहुंचाए, फहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, तो वो हर चीज पर पूरी तरह कादिर है। और अगर अल्लाह तुझे कोई तकलीफ पहुंचाए तो उसके सिवा कोई उसे दूर करने वाला नहीं। और अगर वो तुझे कोई भुलाई पहुंचाए तो वो हर चीज पर पूरी तरह कादिर है। इस आयत में एक लफ्ज है यमसस का। इसका माना होता है युसिब का। और हर वो चीज जो इंसान को पहुंचती है तो उसको अलमस कहते हैं। इसके रूट वर्ड्स हैं मीम सीन सीन। किसी चीज को हाथ से पकड़ लेना, तो यहां माना होगा पहुंचाना। और अगर अल्लाह ताला तुझे कोई तकलीफ पहुंचाए, और अगर अल्लाह ताला तुझे कोई खैर भलाई पहुंचाए, सुभान अल्लाह, ये आयत है। ये आया मुबारका जो है ना, ये शिरक के बहुत खिलाफ है। यानी आप यूं समझ लें कि शिरक की जड़ काट देने वाली आयत है ये। वो कैसे? हाफिज अब्दुल सलाम बिन मोहम्मद रहमतुल्लाह तो कहते हैं कि जिस शख्स का ये पुख्ता एतकाद बन जाए कि दुख और तकलीफ को दूर करने वाला और हर किस्म की खैर का मालिक सिर्फ अल्लाह ताला है, तो फिर वो औरों से उम्मीद भी नहीं लगाएगा, दूसरों के आगे सजदा नहीं करेगा। और ये जो कब्रों पर नजराने चढ़ाना और गैरुल्लाह को पुकारना और ये समझना कि ये हमारी हाजतें पूरी करते हैं, तो ये इसको बहुत बड़ी हमाकत समझेगा। कहेगा कि नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि अ, तकलीफ भी अल्लाह ही दूर कर सकता है और खैर भी अल्लाह ही पहुंचा सकता है। इस सेंस में ये जो आयत है, इससे शिरक शिरक की जड़ कट गई। ये मैंने कहा, हाफिज अब्दुल सलाम बिन मोहम्मद राहिमहुल्लाह यहाँ पे कहते हैं। और सुभान अल्लाह, अगर इस आयत से हम बहुत से फवायद निकालें तो सबसे बड़ा फायदा ये निकलता है इस आयत से कि इंसान को चाहिए कि वो अल्लाह की तरफ उम्मीद लगा के रखे। जब हर किस्म का दुख अल्लाह दूर करता है और हर किस्म की भलाई उसी के हाथ में है, तो फिर हमें अल्लाह से उम्मीद लगानी चाहिए। तो बहरहाल, अभी इंशाल्लाह इसको हम समराइज करते हैं, इस आयत से जो लेसन अखज होते हैं। लेकिन उससे पहले हम ये देख लें कि अल्लाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर नमाज के बाद एक दुआ पढ़ते थे, अल्लाहुम्मा ला मानिया लिमा आतैत वला मुअतिया लिमा मनात वला यनफउ ज़ल जद्द मिनकल जद्द। अल्लाह, तू जो चीज तू देने वाला है उसको रोकने वाला कोई नहीं है, और जिसे तू रोक ले उसे देने वाला कोई नहीं है। और तेरे यहाँ बड़े बड़े फायदा नहीं दे सकते, यानी कोई किसी की बुजुर्गी काम नहीं आएगी। और इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस भी है ना कि अगर सारी दुनिया मिलकर तुम्हें तकलीफ पहुंचाना चाहे तो तकलीफ नहीं पहुंचा सकेंगी मगर वो जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिख दी है। और सारी दुनिया मिलकर तुम्हें कोई खैर पहुंचाना चाहे तो वो नहीं पहुंचा सकते मगर वो जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिख दी है। सहीफे उठा लिए गए हैं, कलमें खुश्क हो गई हैं। तो वो आयत भी वो हदीस भी इंसान का बहुत ज़्यादा एतकाद बिल्ड करती है, नज़रिए को डेवलप करती है कि भाई अल्लाह ताला देता है, अल्लाह ताला ही तकलीफ को दूर करता है। और अल्लाह के मुकाबले में कोई और ज़ात, कोई और हस्ती नहीं नहीं है। यही मजमून अल्लाह ने कुरान मजीद में और मकामात पर भी बयान किया है। ये हमारे पास सूरतुल आराफ है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल कह दीजिए, यानी रसूल मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहलवाया, ला अमलिकु लिनफ्सी नफ़अन वला ज़र्रन इल्ला माशा अल्लाह।
میں اپنی جان کے لیے کسی نفع اور کسی نقصان کا مالک نہیں ہوں مگر جو اللہ چاہے. اور آپ یہ تصور کریں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مالک نہیں ہے تو پھر نفع نقصان کا مالک کوئی اور ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا نا. تو کہہ دیجئے کہ میں اپنی جان کے لیے کسی نفع اور کسی نقصان کا مالک نہیں ہوں مگر جو اللہ چاہے. وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ وَمَا مَسَّنِيَ السُّوءُ. اگر میں غیب جانتا ہوتا تو میں اپنے لیے بہت سی خیر جمع کر لیتا اور مجھے برائی نہ پہنچتی. یعنی جب انسان کو پتا ہو کہ کل یہ ہونے والا ہے تو وہ سستے میں جائے گا نہیں. کہیں نقصان پہنچنے والا ہے، کوئی وہ تجارت نہیں کرے گا. تو اللہ کے رسول سے آپ نے اللہ تعالیٰ نے کہلوایا کہ آپ ان سے کہیں کہ اگر میں غیب جانتا ہوتا تو میں بہت سی خیر جمع کر لیتا اور مجھے کبھی برائی نہ پہنچتی. ان انا اللہ نذیر و بشیر لقوم یؤمنون. نہیں ہوں میں مگر، اب ذرا یہ سینس دیکھیں کس طرح کی اللہ تعالیٰ نے لگا دی یہاں پہ، کہ حسر پیدا ہو گیا اس میں نا، کلام میں حسر پیدا ہو گیا، تخصیص پیدا ہو گئی کہ نہیں ہوں میں مگر ڈرانے والا اور خوشخبری دینے والا اہل ایمان کو. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کی حیثیت یہ ہے. تو جب سید و ولد آدم، آدم علیہ السلام کی اولاد کے سردار جو ہیں، ان کی حیثیت یہ ہے کہ وہ اپنی جان کے لیے نفع کے مالک نہیں ہیں، نقصان کے مالک نہیں ہیں، اور غیب نہیں جانتے. اگر جانتے ہوتے تو اپنے لیے خیر جمع کر لیتے، برائی نہ پہنچتی. وہ صرف ڈرانے والے اور خوشخبری دینے والے، ان کی حیثیت یہ ہے. تو پھر ان کے علاوہ باقی اولیاء، صلحاء، اتقیاء، یا پھر فرشتے، یا جو بھی باقی اللہ کے ساتھ پارٹنرز بنائے ہوئے ہیں لوگوں نے، ان کی کیا حیثیت رہ جاتی ہے پھر؟ تو یہ اللہ رب العزت نے یہاں بھی وہی عقیدے کو بیان کیا جو ہمارا سورۃ الانعام میں چل رہا ہے. اسی طرح آپ ذرا یہ دیکھیں یہاں پہ آ، اللہ رب العزت نے یہاں پہ سورہ آیا نمبر ہے 105، 104 سے لے کے آگے. مثلا یہاں سے ہم چلتے ہیں. قل یا ایھا الناس، یہ سورہ یونس ہے. قل یا ایھا الناس ان کنتم فی شک من دینی فلا اعبد الذین تعبدون من دون اللہ ولکن اعبد اللہ الذی یتوفاکم وامرت ان اکون من المؤمنین. ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ صرف اللہ کی عبادت کی جائے. وَأَنْ أَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. اور یہ کہ تم اپنے چہرے کو دین حنیف پر قائم رکھو اور مشرکوں میں سے نہ ہو جاؤ. وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنْفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ. اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اے نبی، آپ اس کے علاوہ کسی اور کو نہ پکاریے جو آپ کو فائدہ نہیں دے سکتا اور نقصان نہیں دے سکتا. یعنی فائدہ اور نقصان کا مالک یہ اللہ تعالیٰ ہے. وَإِنْ فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِّنَ الظَّالِمِينَ. اگر ایسا کرو گے تو ظالموں میں سے ہو جاؤ گے. پھر آگے وہی جو ہماری آیت وہاں چل رہی ہے نا، اسی مفہوم کی یہ آیت ہے. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ. اور اگر اللہ تجھے کوئی تکلیف پہنچا دے تو کوئی اس کو دور کرنے والا نہیں ہے مگر اللہ ہی. وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. اور اگر وہ خیر پہنچانے کا ارادہ کر لے تو پھر کوئی اس کے فضل کو روکنے والا نہیں، کوئی روک نہیں سکتا. وہ جسے چاہتا ہے اپنا فضل پہنچاتا ہے اپنے بندوں میں سے، اور وہ بہت بخشنے والا، بہت رحم کرنے والا. تو قرآن مجید میں اور بھی مقامات پر یہ عقیدہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے کہ اگر اللہ تکلیف پہنچا دے تو کوئی روکنے والا نہیں ہے. کوئی یہ پھر اختیار نہیں رکھتا کہ اس تکلیف کو دور کر سکے، صرف اللہ تعالیٰ ہی. اب آتے ہیں جو پہلا لیسن میں نے بتایا اس آیت کی روشنی میں، کہ جب ہر دکھوں کو دور کرنے والا، ہر قسم کے دکھوں کو دور کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے اور ہر قسم کی خیر کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، تو پھر ہمیں اللہ کی طرف رجوع کرنے چاہیے. تو یہ آیت ہمارے ذہن میں ہوگی نا تو آ، کمال درجے کی رجا ہمارے اندر پیدا ہو جائے گی کہ ہم اللہ تعالیٰ سے ہی امید لگائیں گے. ہر ہر امر میں ہم اللہ پر اعتماد کریں گے، اپنے تمام امور میں. دوسرا فائدہ یہ ہے کہ آ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ، بھی لوگوں کو یعنی آپ یوں دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے منع کر دیا کہ مصیبت کے وقت اللہ کو ہی پکارو، کسی اور کو نہ پکارو. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایسے ہی کرتے تھے، اللہ تعالیٰ کو ہی پکارتے تھے. تو کیونکہ اللہ کے علاوہ کوئی اور مالک نہیں ہے نا، تو اس لیے پھر مدد کے لیے اللہ کو پکارنا ہے،
दुखों को दूर करने के लिए अल्लाह को पुकारना है, कोई भलाई चाहिए तो अल्लाह ताला से दुआ करनी। फिर यहाँ पर सब्र पर भी उभारा गया है। यानी जब आपको पता हो कि कोई तकलीफ आपकी तरफ आई है तो ये अल्लाह की तरफ से है, तो फिर इंसान सब्र कर लेता है कि मेरे खालिक ने अगर मुझे तकलीफ पहुंचाई है ना, तो फिर इसके अंदर से खैर ही निकलेगी। मसलन अगर मैं सब्र करूंगा तो मुझे अजर मिलेगा, जैसे हदीस में आता है आजबन लिअम्रिल मुमिन इन्ना अमरहु कुल्लहु लहु खैर, कि मोमिन का मामला बड़ा अजीब है, हर तरफ से खैर ही खैर उसको मिलती है। कि जब उसको कोई खुशी पहुंचती है वो शुक्र करता है तो इसके लिए बेहतर है, और अगर उसको कोई दुख पहुंचता है तो उस पर सब्र करता है तो ये उसके लिए बेहतर है। तो जब इंसान को ये हो कि ये जो मुझे तकलीफ पहुंची है ये अल्लाह की तरफ से है, तो फिर गुनाहों का कफारा बन जाती है, दर्जात में बुलंदी का बायस बन जाती है, और फिर अल्लाह ही इसको ख़त्म करने पर कादिर भी है, तो इंसान कंसोल हो जाता है, उसको उसको हौसला मिलता है। तो ये सब्र पर भी यहाँ पे उभारा गया है। इसी तरह हर चीज पर वो कादिर है। ये जो आयत का आखिरी हिस्सा है ना, फहु अला कुल्लि शैइन कदीर, और वो हर चीज पर पूरी तरह कादिर है, इसका ताल्लुक दोनों के साथ है। दोनों के साथ मतलब तकलीफ दूर करने पर भी पूरी तरह कादिर है, और खैर पहुंचाने पर भी पूरी तरह कादिर है। यानी आप यूं देखें ना कि अ, हर चीज पर जब कादिर हो गया तो फिर शर को दूर करना उसके लिए कोई मुश्किल नहीं है। खैर पहुंचाना, आपकी जो पसंदीदा चीज है, जो हलाल है, जो आप अल्लाह से मांग रहे हैं, तो फिर इस उम्मीद से मांगे कि वो हर चीज पर पूरी तरह कादिर है, वो मुझे खैर दे सकता है, मुझे पहुंचा सकता है खैर। तो बहरहाल इसमें अल्लाह ताला का सुल्ता और उसकी सल्तनत का तज़किरा भी है कि वो हर चीज़ पर पूरी तरह कादिर है। तकलीफ़ें भी उसकी तरफ से आती हैं, भलाइयाँ भी वो पहुंचाता है, ठीक है। फिर इसी तरह अ, ये बात भी समझ आती है कि अल्लाह ताला को कोई आजिज़ नहीं कर सकता। यानी किसी के अंदर ये कुव्वत नहीं है कि वो अल्लाह ताला को आजिज़ कर सके, बल्कि सब लोग अल्लाह के सामने आजिज़ हैं। जैसे सूरह फातिर में फरमाया ना, वमा कान अल्लाहु लियुजिज़हु मिन शैइन फिस समावाति वला फिल अर्दि इन्नहु कान अलीमन कदीरा, कि आसमानों और ज़मीन में किसी चीज़ के लिए ये नहीं है कि वो अल्लाह को आजिज़ कर दे, बेशक वो हमेशा से बहुत जानने वाला, कमाल की कुदरत रखने वाला है। तो अल्लाह की कुव्वत की दलील है कि कोई शख्स उसको आजिज़ नहीं कर सकता, कि अगर वो किसी को तकलीफ पहुंचाना चाहे पहुंचा सकता है, वो किसी को भलाई देना चाहे वो दे सकता है, हर चीज़ के ऊपर वो पूरी तरह कादिर है। तो ये है खालिक। और मखलूक का तज़किरा क्या है? अल्लाह फरमाते हैं अल्लाहुल्लज़ी खलक़कुम मिन ज़ाफ़िन सुम्मा जअल मिन बादि ज़ाफ़िन क़ुव्वतन सुम्मा जअल मिन बादि क़ुव्वतिन ज़ाफ़न व शैबा, सूरा रूम में, कि अल्लाह वो है जिसने तुम्हें पैदा दौफ है किया सर, कमजोरी से। दौफ है वो शैली। जी। सॉरी, सारे दाफिन कोई भी नहीं, सब पे पेश है। क्या कह रहे हैं आप? आपने आयत पढ़ी है उसमें दौफ है सारे। मैंने कहा जो आपने आयत पढ़ी उसमें तस्हीह करना चाह रहा था। सूरा रूम अल्लाह फिफ्टी खलक़ फोर कुल्ल शैइन। जी जी। हाँ, अल्लाहुल्लज़ी खल आप हाफिज हैं? उसमें जी जी। आप हाफिज नहीं हैं? अच्छा, मैं आपको दिखाता हूँ ये आयत यहाँ से। फिर हम जाएंगे सूरा रूम में, सूरा नंबर 30 है, नंबर 54। ये देखें जी, ये आ गया आयत हमारा, अल्लाहुल्लज़ी खलक़कुम मिन ज़अफ़िन, ज़ौफ तो नहीं है, ज़ाफ है। सुम्मा जअल मिन बादि जी ज़अफ़िन, ज़ौफ नहीं है, ज़ाफ है। कुव्वतन, कुव्वत, ठीक है। तो ये यहाँ पे इस आयत में ज़ात के ऊपर फतह है। तो फरमाया कि अल्लाह वो ज़ात है जिसने तुम्हें कमज़ोरी से पैदा किया, फिर कमज़ोरी के बाद कुव्वत दे दी। सुम्मा जअल मिन बादि कुव्वतिन ज़अफ़न, यहाँ फिर ज़ाफ है, ठीक है। तो कुव्वत के बाद फिर कमज़ोरी और बुढ़ापा आ गया। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान तो ये है कि कोई उसको आजिज़ नहीं कर सकता, और सुबहान अल्लाह वो हर चीज़ पर पूरी तरह कादिर है, और दुखों को वही टालता है, भलाइयों को वही पहुंचाता है। और उसके अलावा मखलूक का ये हाल है जो इस आयत में सूरा रूम में हम पढ़ चुके हैं। तो इसका मतलब है कि फिर खालिक के साथ रुजू करना चाहिए, उसकी तरफ आना चाहिए ना, खालिक के कायनात को छोड़कर फिर और तरफ नहीं जाना चाहिए। इसके बाद आगे फरमाया वहुवल काहिरु फौका इबादिही वहुवल हकीमुल खबीर। वहुवल काहिरु फौका इबादिही,
اور وہی ہے اپنے بندوں پر غالب. وہ ہوا اور وہی القاہر، غالب ہے، فوق عبادی ہی، اپنے بندوں پر. وہ الحکیم الخبیر، اور وہی کمال حکمت والا، ہر چیز کی خبر رکھنے والا ہے. اور وہی اپنے بندوں پر غالب ہے، اور وہی کمال حکمت والا، ہر چیز کی خبر رکھنے والا. اب یہاں پہ بھی القاہر کو سمجھتے ہیں. القاہر کا معنی کیا ہے؟ اس کا ترجمہ ہم نے کیا ہے غالب ہے، یعنی اپنے بندوں پر غالب ہے. اور غالب کا معنی کیا ہوتا ہے کہ کوئی کوئی بھی ایسی ذات نہیں ہے جیسے کہ ہم نے بھی پڑھا، اس کو عاجز کر سکے، اس سے بلند ہو. العالی، القاہر کا معنی الغالب، العالی. اور القہر کہتے ہیں الغلبۃ تزلیل معا، کہ غلبہ بھی ہے اور ساتھ ہی دوسرا اس کے سامنے ذلیل بھی ہے. تو قاف ہا را یہ اس کے روٹ ورڈز ہیں. یدل علی غلبۃ و علو، غالب ہونے اور بلند ہونے پر یہ دلیل ہے. تو وہ القاہر فوق عبادی کا پھر معنی یہ ہوگا، اور وہی اپنے بندوں پر غالب ہے اور بندوں سے بلند ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اصل میں قہر علو کو بھی کہتے ہیں نا، اور غالب کو بھی کہتے ہیں. تو بندوں سے بلند ہے، غالب ہے. وہ الحکیم الخبیر، اور وہ کمال حکمت والا، سب کچھ جاننے والا ہے. اب اس آیت میں بھی اللہ تعالیٰ نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ جب اللہ تعالیٰ ہی سب پر غالب ہے اور سب سے بلند ہے، تو پھر وہی کار ساز ہے. لوگ بڑے سے بڑے ہی کیوں نہ ہوں، سب اس کے سامنے بے بس ہے، سب گردنیں اس کے سامنے جھکی ہوئی ہیں، سب ساری کائنات اس کی موتی اور فرما بردار ہے. خوشی بھی، خوشی کے ساتھ بھی اور اکراہ کے ساتھ بھی. یعنی آپ دیکھیں کوئی بھی اللہ تعالیٰ کی سلطنت سے نکل نہیں سکتا. اور آپ کہیں گے کہ جو لوگ کافر ہیں، کفر کرتے ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اختیار دے رکھا ہے. وہ بھی بعض چیزوں میں اللہ تعالیٰ کے سامنے گرے ہوئے ہیں. مثلا جینڈر کیا ہوگی، کب پیدا ہونا ہے، کب مرنا ہے. ٹھیک ہے، تو پھر وہی القاہر ہوا نا، کہ سب بندوں پر وہ غالب ہے اور سب بندوں سے بلند ہے. سب لوگ اس کے آگے جھکے ہوئے ہیں. اس آیت میں اگر ہم وہی لیسنز نکالیں تو سب سے بڑا لیسن ہمیں یہی ملے گا کہ ہمیں اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے. کہ دیکھیں نا، انسان جب کسی معاملے میں پھنس جاتا ہے یا کوئی مصیبت کا شکار ہو جاتا ہے، تو پھر وہ کیا کرتا ہے کہ سب سے مضبوط سہارا تلاش کرتا ہے. اور اللہ سے بڑا سہارا کوئی نہیں ہے، اللہ سے زیادہ مضبوط سہارا کوئی نہیں ہے. تو یہاں جو اللہ کی قہاریت ہے نا، یہ عام ہے. ٹھیک ہے، اور یہاں پہ عباد، بندوں کا جو تذکرہ ہے، یہ بھی عام ہے. اصل میں عبودیت تین طرح کی ہوتی ہے. عبودیت عامہ، سب بندے اللہ کے بندے ہیں. اور عبودیت خاصہ، یعنی بندوں میں سے کچھ خاص بندے. پھر اسی سے آگے عبودیت اخص، یعنی ان سے بھی خاص، جیسے انبیاء وغیرہ. تو ہر کوئی، اب دیکھیں اب تینوں قسم کے بندے، عام بندے بھی، خاص بندے بھی، اور خواص یعنی اخص انبیاء بھی، وہ سب اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکے ہوئے نظر آتے ہیں ہمیں. تو اس کی جس طرح قہاریت عام ہے، اسی طرح اس کی عبودیت بندوں کے اوپر غالب ہونا، یعنی سب قسم کے اوپر غالب ہے. عبودیت عامہ یہاں پر مراد ہوگی پھر. اور پھر وہ حکمت والا اور بہت خبر رکھنے والا ہے. قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. قل أي شيء أكبر شهادة، کہہ دیجئے کون سی چیز گواہی میں سب سے بڑی ہے. قل اللہ، کہہ دیجئے اللہ، شہید، گواہ ہے، بینی میرے درمیان، و بینکم اور تمہارے درمیان. وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنِ، اور میری طرف یہ قرآن وحی کیا گیا ہے، لِأُنذِرَكُم بِهِ، تاکہ میں تمہیں اس کے ساتھ ڈراؤں.
वमम बलग, और उसे भी जिस तक ये पहुंचे। आइन्नकुम लतशहदूना, क्या बेशक तुम गवाही देते हो, अन्नमा अल्लाहि आलिहतन उखरा, कि अल्लाह के सिवा कोई और माबूद भी हैं। कुल ला अशहद, कह दीजिए मैं गवाही नहीं देता। कुल इन्नमा हुआ इलाहु वाहिद, कह दीजिए वो तो सिर्फ एक ही माबूद है। व इन्ननी बरी उम मिम्मा तुशरिकून, और बेशक मैं इससे बरी हूं जो तुम शरीक ठहराते हो। कह दीजिए कौन सी चीज गवाही में सबसे बड़ी है। कह दीजिए अल्लाह मेरे दरमियान और तुम्हारे दरमियान गवाह है, और मेरी तरफ ये कुरान वही किया गया है ताकि मैं तुम्हें इसके साथ डराऊं और उसे भी जिस तक ये पहुंचे। क्या बेशक तुम वाकई गवाही देते हो कि बेशक अल्लाह के साथ कुछ और माबूद भी हैं। कह दीजिए मैं ये गवाही नहीं देता। कह दीजिए वो तो सिर्फ एक ही माबूद है, और बेशक मैं उससे बरी हूं जो तुम शरीक ठहराते हो। कुफार मक्का जो थे ना, जब अहले किताब ने भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा जुटलाया, तो वो कहने लगे, मुशरिकीन मक्का, कि अब आपकी रिसालत की गवाही कौन देगा। असल में उनकी किताबों में तो सब चीज़ें मौजूद है ना, उनकी किताबों में सब चीज़ें मौजूद हैं। तो वो गवाही दे सकते थे, लेकिन उन्होंने भी जुटला दिया। तो मुशरिकीन अरब को ये मौका मिल गया कि हम तंज करें, टॉन्ट करें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अलैहिस्सलातु बिल्लाह, कि अब आपकी रिसालत की गवाही कौन देगा। तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि आप इन काफिरों से ये बात कहिए कि गवाही में सबसे बड़ी हस्ती कौन सी है। फिर आपने खुद ही कहा, जवाब दिलवा दिया कि अल्लाह, यानी अल्लाह से बड़ी हस्ती कौन हो सकती है। अल्लाह से ज्यादा बड़ा कौन है जो गवाही देने वाला हो। तो फिर साथ ही फरमाया कि इनसे कहें कि मेरे ऊपर ये जो कुरान उतारा गया है, ये क़यामत तक के लिए मौजज़ा है। यानी ये कुरान दावा कंटेंट है, यानी मेरे पास ये कंटेंट है जिसके जरिए मैं तुम्हें भी डराऊंगा, और जिस तक ये पहुंचेगा उस तक भी हुज्जत पूरी होगी। तो इस जैसी कोई मिसाल ला के दिखाओ। तो जब उन्होंने इस बात का इजहार किया कि रिसालत की गवाही देने वाला कोई नहीं है, तो यहाँ दो गवाहियां आ गईं। एक अल्लाह की गवाही, और दूसरा कुरान मजीद का जिंदा और जावेद मौजज़ा होना, ये बतौर सबूत और बतौर दलील। तो ये दो चीजें आ गई। फिर आगे फरमाया कि सुभान अल्लाह, ये जो अल्लाह के अलावा और माबूद बनाते हैं, तो आप इनके साथ कभी भी गवाही ना दें। आप कह दें मैं गवाही नहीं देता, तो अपने अल्लाह का तारुफ करवा दें कि वो एक ही माबूद है, और मैं तुम जो शरीक बनाते हो उनसे बरी हूं। ये तो है इस आयत का इजमाली माना। अब थोड़ी सी तफसीलात में अगर हम जाएं, तो पहली बात यहाँ पे ये समझ आती है कि सबसे बड़ी गवाही अल्लाह की है। सुभान अल्लाह। और अल्लाह से बड़ी गवाही कोई नहीं हो सकती। यानी अल्लाह ताला ने अ, जो गवाहियां दी हैं, और अपने अपनी ज़ात को उसके लिए पेश कर दिया है बतौर हुज्जत, तो उससे बड़ी फिर हुज्जत कोई नहीं, अल्लाह से बड़ी किसी की गवाही नहीं है। ठीक है, तो ये सब चीज़ें यहाँ पर आती। फिर आगे यहाँ से ये बात समझ आती है कि कुरान मजीद ये अ, अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ा मोजज़ा है। यानी बाकी बाज़ मोजज़ात तो उस टाइम के लिए थे ना, ख़ास थे। लेकिन कुरान मजीद ऐसा मोजज़ा है जो क़यामत की दीवारों तक हमारे हाथों में है। सुभान अल्लाह। तो इसका मतलब ये हुआ कि कोई शख्स भी कुरान मजीद जैसा कुरान बना नहीं सकता, एक सूरत भी नहीं बना सकता, और ये चैलेंज क़यामत तक के लिए है। फिर इससे अगली बात हमें ये समझ आती है कि ये कुरान मजीद को बुनियाद बनाकर अल्लाह की तरफ दावत देने वालों को चाहिए कि इसमें से कंटेंट पेश करें। और जब कुरान की बात करते हैं ना, तो हदीस इसमें इंक्लूड होती है। यानी हदीस को अलग नहीं कर सकते हम, क्योंकि कुरान मजीद खुद कहता है वमा आताकुम रसूल फ़खुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहु, कि जो रसूल तुम्हें दें वो ले लो, और जिससे रोक के रुक जाओ। तो इसका मतलब ये हुआ कि कुरान मजीद के साथ साथ हदीस भी शामिल है। ये दो दो चीज़ें मिला के फिर इंसान दावत दे, और इसी के ज़रिए फिर डराए। तो जैसे पिछली आयत में भी गुजरा, जो हमने उधर पढ़ी,
सूरह नाम के अलावा दूसरी सूरतों में, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैसियत क्या है, नज़ीर और बशीर की। तो इसी तरह कुरान मजीद में भी दो हिस्से हैं, एक है खुशखबरी देना और एक है डराना। तो यहाँ पे चूंकि आपके सामने मुजरिम हो और अल्लाह का बागी हो, मुशरिक हो, नाफरमान हो, तो फिर उसको डराया जाएगा, उसको अल्लाह के अजाब से डराया जाएगा, और साथ ही उसको भी और अहले ईमान को बशारत भी दी जाएगी कि अगर तुम नेक अमल करोगे तो फिर ये फायदा होगा। और इसके बाद फिर यहाँ पे ये बात भी समझ आती है कि अल्लाह ताला नबी और उनके खुसूम, यानी उनके साथ मुजादला करने वाले, झगड़ा करने वाले, उनके दरमियान फैसला करने वाले, शहीद बैनी व बैनकुम, यानी अल्लाह ही अ, गवाह है। यहाँ यहाँ शहीद का माना फैसला करने वाला भी हो सकता है, हाकिम बमाना हाकिम, यानी ऐसी गवाही ये जो इंसाफ पर कायम है। तो अल्लाह ताला फैसला करने वाले हैं। फिर इसी तरह ये बात भी समझ आती है कि पूरा कुरान अल्लाह की तरफ वही किया गया, पूरा कुरान, और ये अल्लाह की तरफ से मुनज़्ज़ल है। इस बात की दलील है वूहिय इलैया हाज़िल कुरान, ये इस बात की दलील है कि कुरान मजीद अल्लाह की तरफ से मुनज़्ज़ल है। यानी कोई कोई भी एक आयत या एक हरफ ऐसा नहीं है जो अल्लाह की तरफ से नाजिल शुदा ना हो। तो ये वूहिय इलैया से इस्तदलाल है। फिर इसी तरह सुबहान अल्लाह, इस आयत से ये भी समझ आती है कि कुरान मजीद इंजार के तौर पर काफ़ी है। जो कुरान मजीद से वाज नहीं करता तो उसका वाज फायदा ही नहीं रखता। मसलन सूरह यूनुस में अल्लाह ताला कहते हैं, या अय्युहन्नासु कद जाअतकुम मौइज़तुम मिर रब्बिकुम व शिफाउन लिमा फिस सुदूर व हुदन व रहमतुन लिल मोमिनीन। तो यहाँ मौइज़ा कहा गया है कुरान मजीद को, तो इसका मतलब है कि कुरान मजीद वाज के लिए बहुत खूबसूरत चीज़ है। फिर इसी तरह यहाँ पे ये बात समझ आती है कि मुसलमानों के उलमा पर वाजिब है कि वो कुरान मजीद को हर एक तक पहुंचाएं। वमम बलग से ये इस्तदलाल है। वमम बलग, इसका माना क्या है, जिसको पहुंचे। तो आपने फरमाया बल्लिगु अन्नी वलो आया, एक आयत भी हो तो मुझसे आगे पहुंचा दो। तो ये फिर जिसके पास जितनी आयत हैं उसको चाहिए कि आगे पहुंचाए, और बतौर ख़ास जो उलमा हैं मुसलमानों के, उनके ऊपर तो लाजिम है, क्योंकि वो अम्बिया के वरसा हैं। तो जिसको अरबी ज़ुबान नहीं समझ आती उसको चाहिए कि इसको पढ़ ले, समझ ले, इसको इसके मीनिंग्स को अंडरस्टैंड करे, फिर आगे लोगों तक पहुंचाए। और इसको इसको समझना कोई मुश्किल नहीं है। सूरह अल कमर में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। और बिलाशुबा यकीनन हमने कुरान मजीद को नसीहत के लिए आसान कर दिया है। कोई है जो नसीहत हासिल करे? तो यहाँ पे वलक़द, लाम और कद दो ताकीदें लगा दी जो कसम का माना दे रही है। तो यानी ये कुरान मुश्किल नहीं है। आज अब देखें हमारे मुआशरे में मुख्तलिफ किस्म के उलूम हैं राइज। उसमें अगर हम नाम लें तो मेडिकल साइंस है, बायोमेडिकल इंजीनियरिंग है, और इसी तरह अलाइड हेल्थ साइंसेस के सब्जेक्ट्स हैं मुख्तलिफ किस्म के। तो अब उनको सीखना तो हमारे लोगों के लिए बड़ा आसान हो गया, इसलिए कि उन्होंने एहतमाम कर लिया ना। जब किसी चीज़ का एहतमाम कर लिया जाए और ये समझ लिया जाए कि मैंने ये करना ही करना है, तो फिर वो मुश्किल नहीं रहता। तो लेकिन कुरान मजीद सुभान अल्लाह ये इग्नोर हो गया, और ये मुश्किल हो गया। ये मुश्किल है नहीं, मुश्किल हो गया हमारी अदम एहतमाम की वजह से। तो क्या, चूंकि हमने अपनी प्रायोरिटीज़ में इसको नहीं रखा ना। हमारा हाल तो ये है कि मुसलमान घर में पैदा होने के बाद वालिदैन ने हमें ये सिखाया कि भाई आपका टास्क ये है कि आपने यूरोप जाना है और वहाँ से पैसे कमाने हैं। सब नहीं, इल्ला मन रहिम रब्बी। लेकिन अब बचपन से इसका ज़हन बनता चला गया। अब ये गोरों को स्टडी कर रहा है, यूरोप के मुल्कों को एक्सप्लोर कर रहा है, फिर बड़ा हो गया, फिर वहाँ पे जाने के लिए इसने अपनी जमा पूंजी बेच दी, फिर चला गया। अब वहां जाके जब इसकी उम्र 60 साल से ज्यादा हुई तो उसको एहसास हुआ, ओ बड़ी अच्छी बात है, एहसास हो गया। एहसास ही हुआ कि ओ ये क्या हुआ, मुझे तो कुरान मजीद की रीडिंग भी नहीं आती। फिर वहां से ये ऑनलाइन ट्यूशन ले रहा है। तो ये बहुत बड़ा अलमी है। तो इसके लिए एक तो जो आप भी माशाल्लाह उलमा बन रहे हैं, हमें चाहिए कि हम जो सीखें वो लोगों को सिखाएं।
اور اس کے لیے جب انسان ارادہ کر لیتا ہے تو پھر مشکل نہیں رہتی۔ گھر کے کچھ لوگوں کو بٹھا کے ان کو سمجھایا جا سکتا ہے، آن لائن ذرائع آج کل تو آ گئے ہیں، فیملی گروپ بنا کے وہاں پہ کوئی ایک آیت اس کی ریکارڈنگ ڈال سکتے ہیں آپ، تشریح اس کی توضیح کر کے، تو یہ بہت آسان ہے۔ ومم بلا کا معنی پھر یہ ہے کہ جس تک پہنچے کا مطلب پہنچانے والے علماء ہوں گے، اور علماء کی ذمہ داری بہت اہم ہے پھر۔ پھر اسی طرح جو اللہ کے علاوہ کسی اور کو معبود مانتے ہیں تو آپ اس کے ساتھ گواہی نہ دیں، یہ منع کر دیا کہ ایسے لوگ جو ہیں ان کے ساتھ آپ گواہی نہ دیں۔ اور یہاں پہ شدید انکار ہے، اَإِنَّكُمْ لَتَشْهَدُونَ أَنَّ مَعَ اللَّهِ آلِهَةً أُخْرَى قُل لَّا أَشْهَدُ، تو شدید انکار کے ساتھ ان کا انکار کر دیں آپ۔ پھر سبحان اللہ یہاں پہ مشرکین کی عقل کا اندازہ لگائیں کہ کس قدر صفاحت ہے ان کے اندر، کہ جب ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو مشرکین ہیں، یہ جو شریک ہیں تمہارے پارٹنرز ہیں، یہ کوئی چیز پیدا کر سکتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں نہیں، تو پھر وہ ان کی عبادت کرتے ہیں۔ تو یعنی یہ کس قدر بے وقوفی ہے کہ جب ان سے سوال کیا جائے یہ نفع نقصان کے مالک ہیں تو اب ان کے اعتقادات تو بنے ہوئے ہیں لیکن ان کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے کہ وہ اس کو ثابت کر سکے۔ پھر جب ان سے کہا جائے کہ یہ کوئی چیز خلق کرتے ہیں، یہ کوئی تخلیق کرتے ہیں، پیدا کرتے ہیں، یہ بھی وہ صاف کہتے ہیں کہ نہیں، تو پھر بھی اللہ کے علاوہ کسی اور کی وہ عبادت کرتے ہیں۔ تو بہرحال یہاں پہ ان کی صفاحت کے ساتھ ساتھ ان سے برات کا اعلان بھی ضروری ہے۔ قل لا اشہد، اس میں یہ ابراہیم علیہ السلام کی آپ پوری زندگی اٹھا کے دیکھ لیں تو انہوں نے بھی اعلان برات کیا۔ ہمارے ہاں آج کل مداہنت کا ایک فتنہ آ گیا کہ بھائی اپنے اپنے عقیدے کو چھوڑو نہ، کسی کو چھیڑو نہ، اپنا بتاؤ نہ، کسی کو سمجھاؤ نہ، بس ہر کوئی اپنے اپنے، یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ جب آپ نے دیکھ لیا کہ آپ کی فیملی میں، آپ کے فرینڈز میں، آپ کے کسی سرکل میں، حلقہ احباب میں شرک چل رہا ہے، کفر چل رہا ہے، اللہ کی بغاوت ہو رہی ہے، تو پھر آپ کے اوپر لازم ہے کہ ان کو سمجھائیں، اگر وہ نہیں سمجھتے تو اعلان برات کریں۔ پھر بھی یہ ہے مداہنت، جو انسان پھر بھی ان کے ساتھ اس انداز میں رہے کہ کوئی بات نہیں ہے، یعنی وہ اپنی دعوت کا جو مقصد ہے اس کو چھوڑ دے۔ ایک ہے ان کے ساتھ اس انداز میں رہنا کہ ان کو سمجھا سکوں اور شاید یہ بدل جائیں، کوئی نہ کسی نہ کسی موقع کی تلاش میں رہیں۔ سبحان اللہ، انبیاء کا طرز عمل دیکھیں کہ جیل میں ہیں اور خوابوں کی تعبیر پوچھنے آئے یوسف علیہ السلام سے دو لوگ، تو آپ نے ان کو تعبیر بتانے سے پہلے توحید پڑھا دی، ان کا عقیدہ صحیح کرنے کی کوشش کی۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر انسان سمجھانے کے بعد بھی وہ نہ سمجھیں تو پھر ان کو ان سے برات کا اعلان کرنا یہ ضروری ہوتا ہے۔ یہ قل لا اشہد کا یہ معنی ہے، صاف کہہ دیں کہ میں گواہی نہیں دیتا، تم دیتے ہو، میں گواہی نہیں دیتا۔ پھر اسی طرح اس آیت سے یہ بات بھی سمجھ آتی ہے کہ ہمارا اللہ جو ہے سبحان اللہ وہ ایک الہ ہے، ایک ہی معبود ہے، اور اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے۔ اور پھر دوبارہ یہاں پہ کہہ دیا وَإِنَّنِي بَرِيءٌ مِّمَّا تُشْرِكُونَ، وہاں تو یہ کہا نا میں گواہی نہیں دیتا، یہ بھی برات تھی، لیکن برات کے الفاظ کے ساتھ بھی کہہ دیا کہ بے شک میں بری ہوں اس سے جو تم شریک بناتے ہو۔ تو یہاں سے دو تاکیدیں آ گئیں کہ برات کا اعلان بھی کرنا ہے اور ان کو سمجھانا بھی ہے، واللہ عالم۔ پچھلی آیت میں ایک دو باتیں ہیں وہ ہم انشاءاللہ ابھی کر کے پھر اگلی آیت سے آغاز کرتے ہیں۔ اس میں یہ جو تھا نا وہ مم بلغ، اس میں ہم نے بات کی کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں بلغ عنی ولو آیا، میری طرف سے پہنچا دو بھلے ایک آیت ہی کیوں نہ ہو۔ اور اسی طرح صحیح بخاری میں بھی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا میری بات سننے والوں میں سے ہر شخص اسے پہنچا دے جو یہاں موجود نہیں ہے، خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر۔ تو پھر یہ بھی اس بات کی دلیل ہے کہ ہمیں جو بھی قرآن و سننا سے کوئی چیز ملتی ہے اس کو آگے پہنچانا چاہیے۔ پھر اس کے فضائل بھی بہت ہیں۔ اس کی فضیلت میں جامع ترمذی میں ایک حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی ہے باقاعدہ کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کو خوش و خرم رکھے، تر و تازہ رکھے اس کے چہرے کو، جو میری بات یاد رکھے اور اسے آگے پہنچا دے۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم پوری کوشش کریں کہ جو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیں ہم دین کو سمجھیں، قرآن کو سمجھیں، یا
अहादीस को समझे तो उसको आगे भी पहुंचाने का बायस बन जाए। इसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यारिफूनहु कमा यारिफून अबनाअहुम। अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब, वो लोग जिन्हें हमने किताब दी, यारिफूनहु, इसे पहचानते हैं, कमा यारिफून अबनाअहुम, जैसे वो अपने बेटों को पहचानते हैं। अल्लज़ीना खसिरू अनफुसहुम, वो लोग जिन्होंने अपने नफ्सों को नुकसान में डाला, फहुम ला युमिनून, सो वो ईमान नहीं लाते। वो लोग जिन्हें हमने किताब दी इसे पहचानते हैं जैसे वो अपने बेटों को पहचानते हैं। वो लोग जिन्होंने अपने आप को खसारे में डाला, बस वो ईमान नहीं लाते। अब इस आयत में अल्लज़ीना आतीनाहुमुल किताब से मुराद यहूद व नसारा है। क्योंकि यहूद व नसारा के को अल्लाह ताला ने जो किताबें दी उन किताबों में हुज्जत पूरी कर दी थी। क्या मतलब हुज्जत पूरी कर दी थी? कि उनकी उनकी किताबों में आखिरी नबी का तज़किरा मौजूद है। और सुबहान अल्लाह, ये जो यहाँ भी अल्लाह ताला फरमाते हैं यारिफूना हो कमा यारिफूना बना हो, तो माना यह है कि वो उनको सब पता है कि आखिरी नबी जो हैं ये अल्लाह ताला के नबी हैं। और इनकी किताबों में नाम अहमद मौजूद है। और आपको पता है कि मदीना के आसपास जो यहूदी आके आबाद हुए थे वो इसी नबी की तलाश में आबाद हुए थे। यानी वो उनका उनका कंसर्न यही था अपनी किताबों में पढ़ने के बाद, किस तरह के इलाके में हम जाएंगे वहाँ नबी मबूस होंगे, आएंगे नबी। तो लेकिन जब उन्होंने देखा कि वो तो आले इस्माइल से आ गए, और फिर हसद की वजह से, बुग़्ज़ की वजह से, तासुब और अनाद की वजह से उन्होंने नहीं माना। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई यहूदी या ईसाई मेरे बारे में सुने, फिर जो मैं शरीयत लेके आया हूँ इस पर ईमान ना लाए, तो वो असहाबुन नार में से होगा, जहन्नमी होगा वो। तो बहरहाल यहाँ पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये बात इरशाद फरमाई कि अहले किताब जानते हैं, पहचानते हैं कि इनको अ, इस नबी के बारे में सब पता है। और असल में यहाँ पे एक एहतिमाल था, ये जो यारिफुन अबना कमा यारिफुन अबना हूँ मैं ना, उसे एहतिमाल ये था कि यारिफुन से मुराद शायद किताब होती, कुरान मजीद होता। तो फिर अल्लाह ताला ने यहाँ पे अ, ये कह दिया कि जैसे अपने बेटों को पहचानते हैं, यानी यहाँ किताब की बात नहीं हो रही, रसूल की बात हो रही है। सुभान अल्लाह, आप जरा देखें कुरान मजीद की जामियत, कि अगर सिर्फ ये होता ना लजीना आतीनाहुमुल किताब यारिफूना हो, कि जिन लोगों को किताब दी गई वो इसको पहचानते हैं, उनकी अपनी किताब भी मुराद हो सकती थी। लेकिन कमा यारिफून अबनाअहुम, जिस तरह वो अपने बेटों को पहचानते हैं, इससे इस एहतिमाल की नफी हो गई कि जो अबना हैं वो बशर होते हैं, और नबी जो है ये भी बशर हैं। और यहूद ने सारा को वाज़े तौर पर पता है कि ये अल्लाह के नबी और अल्लाह के पैगंबर और रसूल हैं। तो तो अहले यहूद में से और ईसाइयों में से जो ईमान नहीं लाए वो खसारे में चले गए। जैसे मैंने अभी आपके सामने हदीस पेश की कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई भी यहूदी या ईसाई अगर वो मेरे बारे में सुने और मेरी शरीयत पर ईमान ना लाए तो वो खसारे में चला जाएगा। और खसारा, सबसे बड़ा खसारा ये है जो सूरह जुमर में है, कुल इन्नल खासिरीन अल्लज़ीना खासिरू अनफुसहुम व अहलीहिम यौमल क़ियामा, कि खुद भी ईमान नहीं लाए और दूसरों को भी ईमान लाने की तलकीन नहीं की, और बल्कि रुकावट बनते रहे। ये आगे जाके इसी सूरत में आएगा कि वो खुद भी ईमान नहीं लाते, दूसरों को भी रोकते हैं। तो ये वो लोग हैं जो आग में चले गए, खुद भी और इनकी फैमिलीज भी। तो ये सूरह जुमर में है। और सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला वक्त देते हैं इंसान को सोचने के लिए, समझने के लिए, और उनके सामने हुज्जत पूरी करते हैं। और यही वजह है क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला कहेंगे अवलम नुअम्मिरकुम मा यतज़क्करु फ़ीहि मन तज़क्कर व जाअकुमुन नज़ीर। क्या हमने तुम्हें इतनी उम्र नहीं दी थी कि जिसमें कोई नसीहत हासिल करना चाहता तो कर सकता था, और तुम्हारे पास डराने वाले भी आए थे। तो जो ईमान नहीं लाएगा वो खसारे में जाएगा। इसलिए कि ईमान जन्नत में जाने के लिए बुनियादी शर्त है। और
دنیا میں کیے ہوئے اعمال بھی ایمان کے بعد ہی اللہ کے ہاں قابل قبول ہوتے ہیں. یعنی کوئی شخص دنیا میں جتنے مرضی اعمال کر لے، اگر وہ مومن نہیں ہے تو ان اعمال کا بدلہ دنیا میں مل جائے گا، آخرہ میں اس کے لیے کچھ نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ کہیں کہ اذہب تم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا، تم دنیا میں جو اچھے کام کرتے رہے ہو، جو چیریٹی پروگرامز تم نے لانچ کیے تھے یا آرفنیجز بنائے تھے، یا جو بھی کیا تم نے، ظاہر ہے اچھے کام تھے وہ، لیکن ان کا بدلہ تمہیں دنیا میں ہی مل گیا ہے. آج جنت میں جانے کے لیے ایمان شرط ہے، اور جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا، اور کفر اور شرک اور اعتقادی نفاق سے وہ پاک ہوگا، تو بہرحال وہ جہنم سے نکل کے جنت میں داخل ہو جائے گا. ومن ازلم ممن افترى على الله كذبا او كذب بآياته انه لا يفلح الظالمون. ومن ازلم، اور اس سے بڑا ظالم کون ہے، ممن افترى على الله كذبا، جس نے اللہ پر کوئی جھوٹ باندھا. اور اس سے زیادہ ظالم کون ہے جس نے اللہ پر جھوٹ باندھا. او کذب بآیاتہ، یا اس کی آیات کو جھٹلایا. انہ لا یفلح الظالمون، بے شک حقیقت یہ ہے کہ ظالم لوگ فلاح نہیں پاتے. اس آیت میں بھی اللہ رب العزت نے بڑے ظلم کو بیان کیا ہے. اصل میں بڑا ظلم شرک ہے، اور حقوق اللہ کی تقصیر ہے. اللہ کا حق کیا ہے کہ اللہ کی طرف کوئی بات منسوب نہ کی جائے جو اللہ نے نہیں کہی. اللہ کے لیے اولاد ڈکلیئر نہ کی جائے جس کی اللہ نے نفی کی ہے. اللہ نے اس کو باقاعدہ سخت انداز میں نفی کی. اور حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے بنی آدم مجھے گالی دیتا ہے تو میرے لیے اولاد بناتا ہے، تو زمانے کو گالی دیتا ہے، میرے لیے اولاد ڈکلیئر کرتا ہے، تو اس لیے یہ اس کے لائق نہیں ہے کہ وہ ایسا کرے. تو یہ وہ بڑے بڑے گناہ ہیں جو اللہ کے حق میں تقصیر ہے. شرک، اللہ کی طرف کسی بات کو منسوب کر دینا، جھوٹ باندھ کے لگا دینا. اور یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو سمجھانے کے لیے سورہ الحاقہ میں یہ بات ارشاد فرمائی، وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ. کہ اگر یہ نبی، آخری نبی، یہ بھی میری طرف کوئی ایسی بات منسوب کر دیں جو میں نے نہیں کہی، تو ہم اس کو دائیں ہاتھ سے پکڑیں پھر شارک کاٹ دیں، کوئی بچا نہ سکے. تو اتنی بڑی بات، حالانکہ یہ محال کی مثال ہے، ناممکن کی مثال ہے، لیکن سمجھانے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ کو قطعاً یہ برداشت نہیں ہے کہ کوئی شخص اللہ تعالیٰ کی طرف جھوٹ منسوب کر دے. تو مشرکین بھی جھوٹ منسوب کرتے تھے. اس صورت کا ایک بڑا مضمون ہے، آگے آئے گا، حلال و حرام کہ اپنے ضابطے بنا کے اللہ کی طرف منسوب کر دیتے تھے. اور اہل کتاب بھی اللہ پر جھوٹ باندھتے اور کتاب کو جھٹلاتے، اللہ کی نشانیوں کو جھٹلاتے، اللہ کی آیات کو جھٹلاتے. تو اللہ کہتے ہیں اس سے زیادہ ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے یا اس کی آیات کو جھٹلائے. آیات بھی تین طرح کی ہوتی ہیں. ایک آیات ہوتی ہیں آیات کونیہ، یعنی جو کائنات میں ہمیں آیات نظر آ رہی ہیں، کائنات میں ہمیں آیات نظر آ رہی ہیں، آفاق پر نشانیاں ہمیں نظر آ رہی ہیں، تو یہ بھی آیات ہیں. پھر دوسرا خاص معجزات، یہ بھی اللہ کی آیات ہیں، نشانیاں ہیں، جیسے صالح علیہ السلام کی اونٹنی ہے. اور پھر تیسرا قرآن مجید کی آیات، جو آیات احکام ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے جن آیات میں حکم دیا ہے. تو اگر تینوں میں سے کوئی ایک قسم کی آیت کو بھی جٹلائے گا تو اللہ کے ہاں اس زمرے میں آئے گا کہ وہ ظالم ہوگا. انہ لا یفلح الظالمون، بے شک حقیقت یہ ہے کہ ظالم لوگ فلاح نہیں پاتے. ہاں، یہ لوگ اگر مرنے سے پہلے توبہ کر لیں اور اپنے اعمال کی اصلاح کر لیں، اپنے رویوں کو ریوائز کر لیں، تو پھر یہ تو دائرہ اسلام میں آ گئے، اور اسلام پہلے گناہوں کو ختم کر دیتا ہے. لیکن اگر اسی حالت میں مر گئے تو پھر وہ کبھی کامیاب نہیں ہوں گے، کیونکہ فلاح ایسی کامیابی کو کہتے ہیں جو مشقت کے بعد حاصل ہوتی ہے، اور یہ جنت ہے. قد افلح المؤمنون، اس کو آپ پڑھیں گے نا تو آگے جا کے صفات لگا کے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ جنت الفردوس کے وارث. فمن زحزح عن النار وادخل الجنت فقد فاز. یہ ساری آیات بتاتی ہیں کہ اصل کامیابی یہ ہے کہ انسان جنت میں داخل ہو جائے اور جہنم سے اس کو بچا لیا جائے. یہاں تک رکھیں گے انشاءاللہ، آیت نمبر 21 تک. باقی نیکسٹ دیکھیں گے. بارک اللہ فیکم. کسی کی کوئی بات ہے جو ایڈ کرنا چاہتا ہے تو کر سکتا ہے جی.
جی السلام علیکم سر. وعلیکم جی السلام. یہاں پہ ایک سوال ہے. اس کے اندر جس طرح آپ نے پہلے اس کے بتایا کہ اللہ تعالیٰ سے ہی سب چیزیں جو ان سی ہیں وہ ہم لوگوں کو الٹیمیٹلی مطلب تکلیف بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہے. جی اور جب وہ تکلیف آتی ہے تو پھر ڈفرینٹ اسباب جو ان سے نا ان کی طرف نہیں جانا چاہیے. نہیں تو نہیں، جو اسباب کی طرف جانا کا منع نہیں کیا. چلیں آپ سوال پورا کر لیں، پھر میں واضح کرتا ہوں انشاءاللہ. ہاں اس کے اندر ویسے ٹھیک ہے وہ کچھ شاید میں کوشچن اس طرح نہیں آپ سے پوچھ پا رہا، آپ ایکسپلین کر دیں. اس کے اندر یہ ہے کہ کچھ لوگ اسپیسیفکلی کچھ اگر کچھ ایشوز ہو جاتے ہیں کچھ ہوتا ہے تو اس کے لیے اسپیسیفکلی کہ ادھر سے جا کے دم کروا لیں یا اس طرح کچھ کر لیں. سو ڈو یو تھنک کہ وہ بھی ایک پرسپیکٹو چینج کر دیتا ہے، مطلب لائک جو بلیف ہے وہ چینج ہو جاتا ہے انسان کا کہ شاید یہ اس بندے کے تھرو ہوگا. جی بالکل صحیح. اچھا، دو باتیں یہاں پر. ایک بات یہ ہے کہ آ، اللہ تعالیٰ کوئی تکلیف پہنچا دے تو اس کے علاوہ کوئی دور کرنے والا نہیں. اس کا مطلب قطعاً نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسباب سے بھی روک دیا ہے کہ وہ اسباب اختیار نہ کرو. اسباب کو اللہ نے الاؤ کیا. اس میں جیسے بھی آپ نے کہا دم، تو دم کروانا یہ شریعت اس کی اجازت دیتی ہے. لیکن یہ اعتقاد رکھ لینا کہ یہ جو دم کرنے والا ہے نا یہی شفا دیتا ہے، یہ غلط ہے. تو شفا اللہ سے ملے. اسی طرح دوائی ہے نا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی بیماری نازل نہیں کی لیکن اس کی دوائی بھی نازل کی ہے. دوائی بھی اللہ نے اتاری ہوئی ہے، اس کی میڈیسن اللہ نے اتاری ہوئی ہے. بعض لوگوں نے وہ ڈسکور کر لی ہیں، بعض لوگوں نے نہیں کی. تو اس کا مطلب ہے دوائی کھانے سے اگر اللہ تعالیٰ شفا دے دیتے ہیں، یہ کوئی شخص کہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن یہ کہنا کہ یہ دوائی ہی مجھے شفا دے گی یا اس ڈاکٹر کی وجہ سے ہی مجھے شفا ملی ہے، تو یہ وہی جو سینس آپ نے کہا یہ چینج ہو جاتی ہے. تو اسباب یہ توکل کے منافی نہیں ہوتے. اسباب اختیار کرنے چاہیے، لیکن اسباب پر توکل کرنا یہ ٹھیک نہیں ہے. توکل اللہ پر ہوگا، اور اللہ تعالیٰ نے ہی ہمیں الاؤ کیا ہے کہ یہ اسباب اختیار کر لیں، تو پھر اسباب اختیار کیے جا سکتے ہیں. اسی طرح آپ دیکھیں کہ جیسے دعا میں وسیلے کی بات ہے نا، پکارنا تو صرف اللہ کو ہے. اللہ کے علاوہ کسی اور کو نہیں پکار سکتے، دعا اس کے علاوہ کسی اور سے نہیں کر سکتے. لیکن دعا میں کچھ وسیلے بھی ہیں. اس میں ایک وسیلہ یہ ہے کہ آپ اپنے نیک عمل کو وسیلہ بنا لیں. جیسے وہ غار میں پھنسنے والے لوگ تھے نا، جنہوں نے طوفان سے بچنے کے لیے پناہ لی تھی، تینوں نے ایک ایک عمل بتایا تھا. دعا اللہ سے کر رہے ہیں لیکن ریفرنس کے طور پر وسیلہ اپنے عمل کو بنا رہے ہیں کہ میں والدین کی خدمت کرتا تھا، میں نے زنا سے اپنے آپ کو بچا لیا، میں نے ایک مزدور کی مزدوری انویسٹ کر کے جب وہ بہت زیادہ ہیوج اماؤنٹ بن گئی میں نے اس کو واپس لوٹا دی. اب یہ وہ اعمال ہیں جو خالص اللہ کی رضا کے لیے کیے تھے اور اللہ کو ریفرنس کے طور پر وہ دے رہے ہیں. تو اس سے دعا کی جو ٹرمز ہیں وہ کمپرومائز نہیں ہوں گی. تو اللہ سے ہی کر رہے ہیں دعا. اسی طرح اللہ کے ناموں کا وسیلہ دینا دعا میں. اور تیسرا یہ ہے کہ کسی نیک بندے سے جا کے دعا کروا لینا. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تھا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، کہ اویس کرنی سے دعا کروانا، جو مخضرم تھے. اصل میں ایک ہوتا ہے صحابی، ایک ہوتا ہے تابعی. اس کے درمیان کا جو درجہ ہے وہ ہے مخضرم، کہ ایسا شخص جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ تو پایا لیکن آپ سے ملاقات نہیں کی. حالت ایمان میں زمانہ پایا ہے، حالت ایمان پر فوت ہوا ہے لیکن آپ سے ملاقات نہیں ہو سکی. جیسے نجاشی تھا، شاہ حبشہ. اور اسی طرح یہ اویس کرنی بھی تھے. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر ان کو تلاش کیا اور ان کے سامنے جا کے ان کو نشانیاں جب پوری ہو گئیں کہ یہی اویس ہے، پھر آپ نے ان سے کہا کہ دعا کرو اللہ عمر کے گناہ معاف کر دیں. تو یہ اس طرح کے وسیلے جو ہوتے ہیں یہ شریعت نے دیے ہوئے ہیں. اب اس سے دعا کرنا تو شرک ہو جانا تھا، لیکن اس سے جا کے کہہ دینا میرے لیے اللہ سے دعا کرو، تو یہ اس کی کوئی مطلب ممانعت نہیں ہے. ہاں جی. جزاک اللہ خیر. شکریہ، بارک اللہ فیک. چلیں ٹھیک ہے جی، بارک اللہ فیکم، جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.